اللهم صل على محمد وآل محمد. جی ما شاء اللہ الحمد للہ. 8 مئی 2024 کو پاکستان سے آئے تھے زیارت کی نیت سے. ہمارے ساتھ 37 بندے تھے المناک ٹریولس ہاشمی ٹریولس کے اشتراک سے زیارت کا یہ سفر تھا. الحمدللہ نجف میں 3 ڈیز, کاظمین میں 1 دن, سامرہ اطراف کی زیارت میں 1-2 دن, کربلا میں 6 دن رہ کے ابھی ماشاء اللہ زیارت مکمل کر کے مشہد امام رضا علیہ السلام کی طرف عظیم سفر ہے. ابھی یہ کربلا ہے, کربلا سے نجف ایئرپورٹ کی طرف قافلہ روان دواں ہے. صبح 9 بجے انشاءاللہ نجف ایئرپورٹ سے فلائٹ مشہد امام رضا کی طرف 12 یا 12 بجے کے بعد مشہد رضا علیہ السلام میں والد ہوں گے. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل. شنو جنطة يمي؟ يعني وين الخدمة؟ وين الشريح هذا اللي فتحوه؟ وين المعمل مال غاز؟ ايه ايه